अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस्लामाबाद में जी फैसला कुन खेल शुरू हो चुका है। अगले 2 से 3 घंटों में फैसला हो जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन होंगे। खबर यह है कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की जानब से कमेटी को 3 नाम भिजवा दिए गए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याया अफरीदी का नाम भिजवा दिया गया है अगले चीफ जस्टिस के लिए। और जिस कमेटी का इजलास आज 5 बजे होना था, अब इतलात ये हैं कि अब से 1 घंटे के बाद 4 बजे कमेटी का इजलास होने जा रहा है। अब जो खबरें आ रही हैं और जो दावे किए जा रहे हैं, गरीदा फारूकी वैसे तो कोई क्रेडिबल जर्नलिस्ट नहीं है कि आप कहें कि बहुत बड़ी वो सहाफी हैं, लेकिन क्रेडिबल टाउट जरूर है, यानी उनकी टाउटी में कोई शक नहीं है। वो एक दावा करती हैं, वो कहती है कि असारो इतलात के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह ही चीफ जस्टिस होंगे, यानी मंसूर अली शाह को ही चीफ जस्टिस बनाया जा रहा है। उसकी वजह क्या है वो भी मैं आपको बताता हूं। उससे पहले आज सुप्रीम कोर्ट के कमरा नंबर 1 के अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह बैठे। वहां पर G10-2 के अंदर अपार्टमेंट की अलॉटमेंट के हवाले से एक केस था। दरखास्त गुजार ने केस के दौरान दुआ की कि अल्लाह करे आप इसी तरह से कमरा नंबर बेंच नंबर 1 के अंदर ही बैठे रहें, यानी आप चीफ जस्टिस बन जाएं। इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह मुस्कुराए और उसके बाद उन्होंने जवाब दिया, जो अल्लाह चाहेगा वही होगा। अब ये जो गरीदा फारूकी की जानब से कहा गया है कि आसार और इतलात ये बता रही हैं कि मंसूर अली शाह साहब ही अगले चीफ जस्टिस होंगे सुप्रीम कोर्ट के, उसकी बुनियादी वजह एक तो मैंने कल ही आपको बताया था, ये जो तरमीम की गई है ना, जो गजट नोटिफिकेशन जारी हुआ है और मुसवदा उस पर जो अपलोड हुआ है, उसके मुताबिक 3 सीनियर जजों में से इंतखाब होगा। अगर कोई एक इनकार कर जाता है तो फिर जो बाकी 2 बच जाएंगे तो उनमें से एक को लगाया जाएगा। तो जस्टिस याया अफरीदी हो सकता है स्किप हो जाएं, वो अपने आप को विड्रॉ कर लें और उसके बाद जो ऑप्शन बचेगा जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर अली शाह। तो ऐसे में जस्टिस मुनीब से तो हुकूमत और पीपल्स पार्टी के लिए और सब के लिए जस्टिस मंसूर अली शाह ही बेहतर होंगे। जरा दूसरी खबर सुन लें जो इस्लामाबाद से खबर आ रही है। जरा ये दावा कर रहे हैं, और ये खबर मैंने वैसे पहले भी आपको दी थी, आज से 2 दिन पहले कौमी असम्बली के बाहर खड़े हो गए। जरा ये दावा कर रहे हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में जस्टिस मंसूर अली शाह के नाम पर तकरीबन इत्तफाक हो चुका था कि वो ही सुप्रीम कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस होंगे। हम ज्यादा मामलात को मुतनाजा न बनाएं और उनका नोटिफिकेशन कर दें। अब जैसे ही जस्टिस मंसूर अली शाह की जानब से इलेक्शन कमीशन को वजाहत चली गई, जब उन्होंने कहा कि नहीं, पार्लियामेंट के एक्ट के तहत आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं बदल सकते, आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करना होगा और पार्लियामेंट के एक्ट का माजी पर इतलाक नहीं होता, यानी जो दूसरी वजाहत 8 जजों की आई, उसके बाद हुकूमत और पीपल्स पार्टी वाले परेशान हुए। उस वक्त टाउटो ने भी कहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह अगर काबिल कबूल थे भी तो अब वो काबिल कबूल नहीं रहे। जरा ये बताते हैं कि पीपल्स पार्टी वाले अभी भी किसी ना किसी हद तक जस्टिस मंसूर अली शाह के नाम पर राजी हैं और पीपल्स पार्टी ने मौलाना फजल रहमान को यह कमिटमेंट भी करवाई हुई है कि वो जस्टिस मंसूर अली शाह का ही नोटिफिकेशन जारी करेंगे। अब जो बड़ा मसला इस वक्त बना हुआ है वो ये है कि पीटीआई एक बड़ी गलती कर बैठी है। पीटीआई की पार्लिमानी कमेटी का, सियासी कमेटी का जो इजलास हुआ ना, उसके अंदर उन्होंने ये फैसला किया कि हम पार्लिमानी कमेटी जो 12 रुकनी बनी है चीफ जस्टिस की तैनाती के हवाले से, हम उसमें शरीक नहीं होंगे। अब इसको लेकर जनाब सवालात उठाए जा रहे हैं कि ऐसा क्यों? अगर आपको इतराज है कि आप इस मुतनाजा कमेटी का या ये जो फॉर्म 47 वाले एमएनए हैं इनके साथ बैठ के चीफ जस्टिस की तैनाती नहीं करेंगे, उसके अंदर शरीक नहीं होंगे, तो फिर तो 8 फरवरी का इलेक्शन भी मुतनाजा है। 8 फरवरी वाली पार्लियामेंट, कौमी असेंबली, सेनेट भी मुतनाजा है। आप वहां पर क्यों बैठे हुए हैं? लिहाजा इसको लेकर सेनेटर अली जफर ने भी सीरियस कंसर्न का इजहार किया है कि यह तमाशा ना बताएं, इस वक्त हमारा इस कमेटी का बाइकआउट करना बनता नहीं है, हमें जाना चाहिए। यानी सियासी मामलात को सियासी मामलात से ही डील किया जा सकता है, क्योंकि
کیونکہ اگر پیپلز پارٹی جسٹس منصور علی شاہ کے حق میں جاتی ہے، مولانا فضل الرحمان کا ایک ممبر بھی منصور علی شاہ کے حق میں جاتا ہے، تو ایسے میں اگر پی ٹی آئی غائب ہوتی ہے پھر کیا ہوگا؟ اور اگر پی ٹی آئی موجود ہوتی ہے اور پی ٹی آئی کے جو تینوں ممبران ہیں وہ بھی جسٹس منصور علی شاہ کے حق میں ووٹ دیتے ہیں، تو پھر نون لیگ بے شک جو بھی کرتی رہے، جسٹس منصور علی شاہ ہی اگلے چیف جسٹس ہوں گے۔ چیف جسٹس کی تعیناتی سے پہلے اسلام آباد سے بڑا استعفیٰ آ چکا ہے۔ بی این پی مینگل، سردار اختر مینگل نے اپنے دونوں سینیٹر سے کہا تھا آپ نے کیونکہ ووٹ جو ہے پارٹی پالیسی کے خلاف دیا ہے لہٰذا آپ دونوں استعفیٰ دے دیں، یعنی نسیمہ احسان صاحبہ بھی دے دیں اور آصف رونجو صاحب بھی استعفیٰ دے دیں۔ ابھی خبر یہ ہے کہ آصف رونجو صاحب نے استعفیٰ دے دیا ہے، وہ گئے سینٹ کے سیکٹری سے ملے اور انہوں نے وہاں پہ کھڑے ہو کے استعفیٰ دے دیا۔ جب وہ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آئے تھے اس وقت وہ ویل چیئر پر تھے، آج وہ اپنے پیروں پر چل کے آئے اور پیروں پہ کھڑے ہو کے انہوں نے استعفیٰ بھی دیا۔ اب اس میں یہ کہا جا رہا ہے دیکھو جی غیرت مند تھا استعفیٰ دے گیا، دیکھو جی جو ہے وہ بڑا کام ہو گیا ہے، مینگل صاحب نے استعفیٰ لے لیا ہے اور رونجو صاحب نے استعفیٰ دے بھی دیا ہے، لیکن اصل کہانی کچھ اور ہے۔ حامد میر سینئر صحافی ہیں، بڑے باخبر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ سینیٹر قاسم رونجو ہیں، ان کی فوٹو لگا کے کہتے ہیں انہوں نے اپنی پارٹی بی این پی مینگل کی مرضی کے خلاف 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا تھا، انہیں پارٹی نے سینٹ کی رکنیت سے استعفے کا حکم دیا، رونجو نے آج استعفیٰ دے دیا کیونکہ انہیں یقین ہے کہ وہ بلوچستان سے دوبارہ سینیٹر بنا دیے جائیں گے۔ آپ کو پتا ہے کاکڑ کو دوبارہ سینیٹر بنا دیا گیا، وہ جو وزیر داخلہ بنے پھرتے تھے سردار سرفراز بگٹی، ان کو جو ہے وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا، تو لہٰذا اسی طرح ایمل ولی خان کو بلوچستان سے سینٹر بنوا دیا گیا، تو لہٰذا حامد میر کہتے ہیں کہ رونجو صاحب نے اس لیے استعفیٰ دے دیا ہے کیونکہ انہیں گارنٹی دی گئی ہوگی کہ آپ کو ہم دوبارہ سینٹر بنا دیں گے، لہٰذا آپ اس وقت ہماری مدد کریں، آپ جو ہے وہ ہمیں ووٹ کریں۔ تو یہ جناب اس وقت جسٹس منصور علی شاہ کا نام جو ہے وہ چل رہا ہے، اور پی ٹی آئی کو میرے ذاتی خیال میں اس پارلیمانی کمیٹی کے اندر شرکت کرنی چاہیے، اگر اس میں شرکت نہیں کرنی تو پھر تمام اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دینا چاہیے، کیونکہ پی ٹی آئی سارے معاملے کے اندر بہت پیچھے رہی ہے، بہت متنازع، بہت ویک پالیٹکس ہوئی۔ ایون مظہر عباس صاحب بہت سینئر صحافی ہیں، نیوٹرل صحافی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف نے اپنے آپ کو پورا مولانا کے آگے سرنڈر کر دیا، پورے پروسیس میں تحریک انصاف نے بہت ناقص سیاست کی ہے، تحریک انصاف پر شدید تحفظات اٹھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے آپ مولانا کے پاس گئے تھے، آپ مشاورت کر رہے تھے، مولانا کا بڑا پازیٹیو کردار رہا، جو وہ کر سکتے تھے وہ انہوں نے کیا، لیکن پی ٹی آئی کی اپنی کوئی پالیسی ہی نہیں تھی، پی ٹی آئی کا اپنا کوئی مسودہ ہی نہیں تھا، پی ٹی آئی کی اپنی کوئی تجاویز ہی نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھے، نہ احتجاج کی پالیسی، نہ آئینی ترمیم کو رکوانے کی پالیسی، اور نہ آئینی ترمیم کے اندر کوئی بھی کردار ادا کرنے کی پالیسی، یعنی کچھ بھی نہیں، ٹوٹل بلینک مکمل طور پہ مولانا فضل الرحمان کے رحم و کرم پر تھے، اور لاہور کی قیادت ماشاءاللہ مکمل طور پہ ناکام، تو لہٰذا اب پی ٹی آئی نے احتجاج میں ناکامی پر لاہور کی قیادت کو بھی فارغ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اسی طرح عمران خان سے جو ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی تو توہین عدالت کی درخواست وکیل فیصل چودھری کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے۔ اسی طرح سے جج ابو الحسنات ذوالقرنین کی عدالت میں علیمہ خان اور عظما خان کی ضمانت کے حوالے سے آج سماعت ہوئی، جس کے اندر جو ہے وہ کہا گیا کہ آج ہم ریکارڈ نہیں پیش کر رہے، ریکارڈ مل نہیں رہا، تو پھر بیرسٹر سلمان صفدر کی جانب سے دلائل دیا کہ انہوں نے کہا 3 نکات ضمانت کے لیے بہت ہیں، دونوں خواتین ہیں، سازش کا کوئی گواہ نہیں، الزام جنرل ہے، شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہو گیا، آپ نے کہا ملک کو آگے بڑھنے دے، ملک آگے بڑھ گیا، ریکارڈ نہ لانے سے زیادہ بری بات یہ ہوگی کہ میں یہ درخواست ضمانت ہائی کورٹ میں لے کر جاؤں۔ ان کا اگر آپ نہیں ضمانت دیتے تو میں یہ ریکارڈ واپس جو ہے میں یہ درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر دائر کر دیتا ہوں۔ بہرحال آج جسٹس میاں گل حسن صاحب کی عدالت میں توشہ خانہ 2 کی بھی سماعت ہوئی، بشریٰ بی بی کی ضمانت کے حوالے سے پی ٹی آئی کے دلائل مکمل ہوئے، اور کل تک سماعت ملتوی ہوئی ہے، اور جسٹس میاں گل حسن نے کہا کل جو ہے وہ ایف آئی اے اپنے دلائل دے، اس کے بعد میں فیصلہ کر دوں گا۔ تو بہرحال اب بہت کم وقت رہ گیا ہے۔ جاوید چودھری، ان کی ٹوٹی میں بھی کوئی شک نہیں ہے، یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں تگڑا فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی جس دن باہر آئے پی ٹی آئی کی بات ختم، تو میں خبر دے رہا ہوں شاہ محمود قریشی آ رہے ہیں، ان کی ضمانت ہونے والی ہے، اور شاہ محمود
قریشی اتنے یعنی 1.5 سال جیل کاٹنے کے بعد وہ آ کے فارورڈ بلاگ بنائیں گے. یہ اس طرح کے دعوے اس وقت کیے جا رہے ہیں جن میں کوئی بظاہر دم خم نظر نہیں آتا.